वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मेज़बान महफ़िल जनाब हाजी मोहम्मद एजाज साहब, उनके गिरामी मरतबत वालिद गिरामी, उनके पिसरान, मेरे ब्रदर गिरामी जनाब नईम ताहिर रिजवी साहब, जुमला बरादरान तरीक़त निस्बत बरादरान इस्लाम, सफदर साहब ने बड़े ख़ूबसूरत अंदाज में महफ़िल को आगे बढ़ाया और इख्तिताम की तरफ ले आए। एंड में जो उन्होंने कता पढ़ा था वो बड़ा ख़ास कैफियत वाला है कि एक ये है कि मैं कहूँ मैं सरकार का नौकर हूँ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सरकार का ग़ुलाम हूँ। एक ये कि ख़ुद सरकार फरमाएं ये हमारा ग़ुलाम है। इनमें बड़ा दिलचस्प सा लतीफ़ सा फ़र्क है और ज़मीन व आसमान का फ़र्क है। इमाम सयूती ने, ये फ़िक्र मौजूद है, इमाम सयूती रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है एक जगह कि जब साहिब ईमान विसाल कर जाता है और उसे कब्र की मट्टी के सपुर्द किया जाता है और फरिश्ते सवाल करने के लिए मुनकर नकीर आ जाते हैं तो उनसे फिर सवाल जवाब का सिलसिला शुरू होता है। तेरा रब कौन है, तेरा दीन क्या है, इस वद्दुहा के मुखड़े वाले महबूब के बारे में तो क्या कहा करता था। ये पास्ट कंटिन्यूअस टेंस है, माजी इस्तिमरारी। क्या कहा करता था यानी गालिब ने कहा था एक एक कतरे का मुझे देना पड़ा हिसाब, खूने जिगर वदीयत मिजगाने यार था कि ज़िंदगी की एक एक सांस का हिसाब लिया जाएगा और पूछा जाएगा कि मेरे महबूब के बारे में तो क्या कहा करता था सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इमाम सयूती फरमाते हैं कि आम तौर पर तो यही सवाल होगा और यही पूछा जाएगा, लेकिन कुछ खुश नसीब ऐसे भी होंगे, कुछ खुश नसीब ऐसे भी होंगे कि जब फरिश्ते पूछेंगे मा कुन्त तक़ूलु फ़ी हाज़ा रजुल मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाएंगे ला तसअलूहु अन्नी वसअलूनी अन्हु, इससे न पूछो मैं कौन हूँ, मुझसे पूछो ये कौन है। ये एक कैफियत है, ये एक लज़्ज़त है। हम ऐसे क्यों न बन जाएं कि खुद सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाएं ये हमारा ग़ुलाम है। मुझे हाजी साहब ने हुक्म फरमाया गुफ्तगू मुख्तलिफ मौज़ूआत पर मुख्तलिफ सालों में होती रही। हम अहले सुन्नत हैं और हमारे अंदर भी अब इफ़रात तफरीत दर आया है, तो खुसूसी तौर पर मुझे फरमाया कि आप जश्न ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तकाज़े क्या हैं इस पर गुफ्तगू करें। बहुत अच्छा। तो ये एक अमली मौजू है, चंद एक तकाज़े हैं जिनको हम चंद लफ्ज़ों में बयान कर सकते हैं। सबसे पहले फ़िक्री तकाज़े हैं, फिर इल्मी तकाज़े हैं, फिर समाजी तकाज़े हैं, फिर अखलाक़ी तकाज़े हैं, एहसानी और रूहानी तकाज़े हैं, कौमी और नज़रियाती तकाज़े हैं। आज हम कुछ सबक लेकर जाएं इस नशिस्त में बैठने के बाद। जहाँ तक फ़िक्री तकाज़े हैं, फ़िक्र अगर दुरुस्त होगी तो उसके ऊपर खड़ी होने वाली इमारत भी दुरुस्त होगी। अगर अकीदे में बिगाड़ आ गया तो जितनी बड़ी इमारत बनाएंगे वो किसी वक्त धड़ाम से गिर सकती है, मुनहदिम हो सकती है। हम हैं सूफिया के मानने वाले, ऐसे है कि नहीं है? हमें कलमा पढ़ाया सूफिया ने और उन्होंने
نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک زندگی کی اور ان کے قائم کردہ معاشرے کی جو مت ہے، جو روح ہے، جو بنیاد ہے، وہ ہمارے قلب و ذہن میں ڈالی تھی صوفیاء نے۔ وہ کیا تھی؟ میں ایک مثال کے ذریعے سے عرض کرتا ہوں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا جان جناب عباس رضی اللہ عنہ نے اپنے بیٹے جناب عبداللہ کی ڈیوٹی لگائی کہ آج رات تو نے جناب میمونہ ام المومنین رضی اللہ عنہ کے گھر گزارنی ہے۔ تو اب ان کی خالہ لگتی تھی، تو رات کو اٹھ کر دیکھنا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم عبادت کیسے کرتے ہیں۔ اب یہ بچہ بچپن کی عمر ہے، پہنچ جاتے ہیں، ظاہر ہے تناول ما حضر ہوا ہوگا، عشاء کی نماز پڑھی، پھر معمول کے مطابق لیٹ گئے۔ جب لیٹ گئے تو صبح جب آنکھ کھلی تو دیکھا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نوافل ادا فرما رہے ہیں۔ یہ فٹافٹ اٹھے، وضو کیا، وضو کرنے کے بعد دوڑے اور بائیں جانب پیچھے ہٹ کے کھڑے ہو گئے، یعنی یہاں اگر امام ہے تو اس سائڈ پر پیچھے ہٹ کے کھڑے ہو گئے۔ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کے دوران کان سے پکڑ کر اپنے دائیں جانب اپنے برابر کھڑا کیا، اپنے برابر اپنے پاس کھڑا کیا، جب تک دست نبوت رہے، دست نبوت ان کے کانوں پر رہا، وہ ساتھ کھڑے رہے۔ جیسے آپ نے ہٹا لیا وہ پیچھے ہٹ گئے۔ پھر نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے کان سے پکڑا، پھر اپنے برابر کھڑا کیا، جب تک دست نبوت رہا وہ ساتھ کھڑے رہے، جب ہٹ گیا تو پھر پیچھے ہٹ گئے۔ تیسری مرتبہ پھر ایسے ہوا۔ جب 2-3 مرتبہ یہ ہوا اور سلام پھیرا تو رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، ارشاد فرمایا، مالی اجعلک حذائی ثم تخلف عنی، عبداللہ تجھے کیا ہوا ہے، میں تجھے اپنے ساتھ کھڑا کرتا ہوں تو پیچھے ہٹ جاتا ہے۔ یعنی آپ اندازہ لگائیں، جو مت ہے جو ہمیں صوفیاء نے دی ہے، نبوی معاشرے کا بچہ جسے نماز کے مسائل کا بھی صحیح علم نہیں ہے، کہ اگر ایک امام اور ایک مقتدی ہو تو مقتدی بائیں نہیں دائیں کھڑا ہوتا ہے، یہ مسئلہ ہے نا۔ آپ اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں نبوی معاشرے کے بچے کا آپ شعور دیکھیں کہ ابھی اس کو یہ مسئلہ بھی معلوم نہیں ہے، دائیں بائیں کا نہیں پتا، لیکن اسے ایک چیز پتا ہے، اور وہ کیا ہے؟ جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے پوچھا کہ میں تجھے اپنے برابر کھڑا کرتا ہوں تو پیچھے ہٹ جاتا ہے، تو دست بستہ عرض کی، وَمَن يَسْتَطِيعُ أَن يَقُومَ بِحِذَائِكَ وَأَنْتَ رَسُولُ اللَّهِ، کس کی ہمت ہے آپ کے برابر کھڑا ہو، آپ تو اللہ کے رسول ہیں۔ نبوی معاشرے میں علم غالب نہیں تھا، نبوی معاشرے میں ادب غالب تھا۔ وہاں علم غالب نہیں تھا، وہاں ادب غالب تھا۔ علم والے رہ جاتے ہیں، ادب والے منزل آشنا ہوتے ہیں۔ جو اٹھتا ہے، جو بلند ہوتا ہے، یاد رکھیں ادب ایک ایسی نعمت ہے جو تحت الثری سے اٹھا کر عرش اولی تک لے جا سکتی ہے۔ علم تو سرکش گھوڑا ہے، وہ کسی وقت بھی گرا سکتا ہے۔ اگر علم ہی سب کچھ ہوتا تو فرشتوں کا استاد معلم الملائکہ مردود نہ بنتا۔ ادب یہ وہ مت ہے نبوی معاشرے کی جو صوفیاء نے ہمارے دلوں میں ڈالی تھی۔ کتنا ڈالا ہمارے دل میں ادب صوفیاء نے۔ ہم تو مدینہ طیبہ کی خاک کو بھی خاک شفا کہتے ہیں۔ یہ ہمارے قلب و روح میں ڈالا گیا کہ نہیں ڈالا گیا؟ اور پھر یہ ایسا نہیں ہے کہ آج ہم کہہ رہے ہیں، مولانا عبد الرحمن جامی جن کا کلام ابھی پڑھا گیا، آپ اندازہ لگائیں ان کے کلام سے پتہ نہیں کتنے لوگوں پر گداز اور رقت طاری ہوئی ہوگی، جن کا عشق مستند ہے اور مقبول ہے بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم میں۔ وہ کہتے ہیں کاش یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی گلی میں محو خرام کتے کا نام جامی ہوتا۔ ادب دیکھیں آپ کی گلی میں چلنے والے کتے کا نام جامی ہوتا، گاہے گاہے اسی بہانے سے آپ ہے، آپ کے لب ہے لالیں پر میرا نام مچلتا رہتا۔ ہمیں تو یہ ادب سکھایا گیا تھا۔
ہم ایک ایسی کیفیت میں اہل سنت جو ہیں اس وقت مبتلا ہو رہے ہیں، کہیں رافضیت حملہ آور ہے، کہیں ناسبیت حملہ